السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لا تشريف دنيا من خير البراء، حق باطل هو منازمنا. لا تشريف دنيا من خير البراء، حق باطل هو منازمنا. چاند سے خوب تر رخ مصطفیٰ، چاند سے خوب تر رخ مصطفیٰ. ان کو دیکھا تو یہ عائشہ نے کہا، پھیکی پھیکی سی لگتی تھی اس کی ضیا. وجد شاہ ہے امم آمنے سامنے، ایک دن بو جہل نے نبی سے کہا، اے نبی تو کرے چاند ٹکڑے ذرا. ایک دن بو جہل نے نبی سے کہا، اے نبی تو کرے چاند ٹکڑے ذرا. دیکھتے دیکھتے چاند شک ہو گیا، چاند جب تک رہا آمنے سامنے. کفر نے پھر اٹھایا یہ فتنہ نیا، کفر نے پھر اٹھایا یہ فتنہ نیا. یہ بتا جی ہے میری موٹی میں کیا، کفر نے پھر اٹھایا یہ فتنہ. دیکھتے ہی جمال رخ مصطفیٰ، حق باطل ہوا آمنے سامنے. لا تشریف دنیا میں خیر الورا، حق باطل ہوا آمنے سامنے. السلام علیکم. میرے نبی کے جیسا، تیرے نبی کے جیسا، سب کے نبی کے جیسا کوئی بھی نہ آیا ہے. قسم خدا کی ایسا رب نے بنایا ہے. میرے نبی کے جیسا، تیرے نبی کے جیسا، سب کے نبی کے جیسا کوئی بھی نہ آیا ہے. قسم خدا کی ایسا رب نے بنایا ہے. ایسا دم مثال بی بی آمنہ کا لال ہے، ایسا دم مثال بی بی آمنہ کا لال ہے. نور ہے وہ نور، وہ تو نور جل جلال ہے. نور ہے وہ نور، وہ تو نور جل جلال ہے. پورے کائنات کا وہی جگ کا اجالا ہے، پورے کائنات کا وہی جگ کا اجالا ہے. قسم خدا کی ایسا رب نے بنایا ہے. کہ دائی حلیمہ تیرے گھر میں اجالا ہے، کہ دائی حلیمہ تیرے گھر میں اجالا ہے. گود میں نبی تیرے نور نور والا ہے، گود میں نبی تیرے نور نور والا ہے. واللہ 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 کیا نصیبہ تو نے پایا ہے، واللہ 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 کیا نصیبہ تو نے پایا ہے. قسم خدا کی ایسا رب نے بنایا ہے. انگلی اٹھائے اور چندہ کو توڑ دے، انگلی اٹھائے اور چندہ کو توڑ دے. کہہ کے سارا ڈوبے سورج کو مور دے، کہہ کے سارا ڈوبے سورج کو مور دے. واللہ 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 کیا نصیبہ تو نے پایا ہے، واللہ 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 کیا نصیبہ تو نے پایا ہے. قسم خدا کی ایسا رب نے بنایا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سیرت نبی سب کو، سیرت نبی سب کو سیکھنا عبادت ہے. سیرت نبی سب کو سیکھنا عبادت ہے.
سیرت نبی سب کو سیکھنا عبادت ہے خیریت غریبوں کی خیریت غریبوں کی پوچھنا عبادت سبحان اللہ سیرت نبی سب کو سیکھنا عبادت ہے خیریت غریبوں کی پوچھنا عبادت ہے ماں تمہاری جنت ہے ماں تمہاری جنت ہے باپ اس کا دروازہ دونوں کو محبت سے دیکھنا عبادت ہے سیرت نبی سب کو سیکھنا عبادت ہے خیریت غریبوں کی پوچھنا عبادت ہے السلام محفل کون سجی ہے وہ جس کے لیے محفل کون سجی ہے پھر دوست بڑی جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ جس کے لیے محفل کون سجی ہے پھر دوست بڑی جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ ہاشمی مکی مدنی العربی وہ جس کے لیے محفل کون سجی ہے پھر دوست بڑی جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ ہاشمی مکی مدنی العربی وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے والشمس جو چہرہ انبر کی جھلک ہے والشمس جو چہرہ انبر کی جھلک ہے واللیل سجا جس حضرت کی لچک ہے اس پر ہی نظر سار زمانے کی لگی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم اصول ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم اصول ہے مخدوم مربی ہے وہ واحد کل ہے عالم کو ضیا جس کے وسیلے سے ملی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے اللہ کا فرمان ہے الم نشرح لک صدرک اللہ کا فرمان ہے الم نشرح لک صدرک منسوب ہے جس سے ورفعنا لک ذکرک اسی پر ہی نظر سارے زمانے کی لگی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے